چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان سے وزیراعلی گلگت بلتستان خالد خورشید نے ملاقات کی ہے اور ملاقات میں وفاق کی جانب سے گلگت بلتستان کے امور میں مداخلت استحصال پر گفتگو کی گئی ہے اور اسی حوالے سے مزید معلومات لیں گے ہمارے نمائندے مسعود احمد سے. مسعود آگاہ کیجیے. وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید نے آج پارٹی چیئرمین عمران خان سے ملاقات میں وفاقی حکومت کی جو مداخلت گلگت بلتستان میں ہوئی ہے اس حوالے سے انہوں نے اپنے جو تحفظات ہیں وہ پیش کر دیے ہیں. واضح رہے کہ اس وقت گلگت بلتستان کی سیاست میں بھی خاصی گرمی دیکھی جا رہی ہے. اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے یہاں کی جو پی ٹی آئی حکومت ہے اس کے خلاف بیانات اور ان کی طرف سے حکومت کی طرف سے ان کے خلاف بیانات کا ایک سلسلہ جاری ہے اور گندم کی کٹوتی جو کی گئی ہے گلگت بلتستان کے کوٹے کے اس حوالے سے بھی جو ہے گلگت بلتستان حکومت تحفظات کا شکار ہے, جو ہے اپنے تحفظات عمران خان کو پیش کر دیا ہے. ٹھیک ہے, شکریہ مسعود احمد.